لك جاي يا تمكو كهيا وا تمارا ميرا فون كاميرا بڑھیا نہیں آ رہا ریسٹارٹ کرنا ہوتا ہے ہاں ابھی بڑھیا آ رہا ہے دیکھ رہا فوٹو ہم بولے ہمیں ریسٹارٹ کرنا تھا آ رہا ہوں ابھی سننے دیا مجھے پتا چلا ویڈیو بھی کر سکتے ابھی ویڈیو بھی کر سکتی ہے ویڈیو کر دو ویڈیو پتہ ہے نا کرنا چلو تم کو نہیں جانا اندر اور جاؤ گھوم کے زیادہ دور نہ ہے لائف دیکھیں كلا هيكلا طبيعت خراب چه لي مني جي چلا سب بڑھیا وہ دکھایا تھا نا سر وہ دھو لیجیے جیکٹ کھول کے دھوپ میں سکھا دیجیے اوپر کر دو چل جائے گا بالکل اور تھوڑا سر دس منٹ ہو جانے تو نہیں وہ فوٹو کھینچوانا ہے وہ کر دو نا ہو جائے گا کھینچ دیں